رب العالمين والعاقبة للمتقين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجاهدوا في الله حق جهاده صدق الله العظيم اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك وحبيبك سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم محترم امیر ضلع جناب عتیق الرحمن صاحب صدر جے آیوت خیبر پختونخوا جناب صدیق الرحمن پراچا صاحب قائدین جماعت اسلامی ضلع پشاور قائدین جے آیوت ضلع پشاور اور عزیز ازجان کارکنان بھائیوں اور ساتھیوں میں تہ دل سے آپ کا مشکور ہوں اور اللہ رب العالمین کے حضور آپ کے لیے دس پس دعا ہوں کہ خطرے کے اس دور میں اور اندیشے کی اس گھڑی میں آپ لوگ اس مظاہرے کے لیے نکل آئے یہ مظاہرہ کسی پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے نہیں ہے یہ مظاہرہ کوئی سیاسی مائلیج حاصل کرنے کے لیے نہیں ہے بلکہ یہ ان 90 لاکھ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے ہے جو اس وقت دنیا کے مختلف ممالک میں شدید ترین تکلیف سے گزر رہے ہیں اپنے مظلوم بھائیوں کے لیے اپنے مظلوم پاکستانیوں کے لیے اپنے مظلوم پختون بھائیوں کے لیے آپ لوگ اس جلسے اس مظاہرے میں آئے ہیں میں اس پر آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور اللہ سے آپ لوگوں کے لیے ڈھیر ساری اجر کی دعا کرتا ہوں میں مختصر کچھ مطالبات رکھوں گا کہ انہی مطالبات کے لیے ہم نے آج احتجاجی مظاہرے کا انعقاد کیا ہے سب سے پہلی بات تو میں یہ رکھوں گا کہ 90 لاکھ پاکستانی اوورسیز پاکستانی اور 90 لاکھ اوورسیز پاکستانی پاکستان کے اکانومی کے ڈرائیورز ہیں پاکستان کے معیشت کو چلانے والے ہیں 20 ارب ڈالر سے زائد فارن ریمیٹنسز ہر سال یہ لوگ پاکستان بھیجتے تھے ان کی وجہ سے پاکستان کی معیشت کا پہیہ چلتا رہا ہے یہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں یہ ہیروز ہیں یہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں یہ محسنین ہیں یہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کی وجہ سے پاکستان کی دیہاتوں میں گھروں کے چولہے وہ جل رہے ہیں تو وزیراعظم صاحب عمران خان صاحب آپ نے تو اوورسیز پاکستانیوں کو بڑے باغ دکھائے تھے ان کے ساتھ بڑے وعدے کیے تھے اور ان سبز باغ اور وعدوں کی وجہ سے اوورسیز پاکستانی جہاز کا ٹکٹ لے کر 2018 کے الیکشن میں آپ کو ووٹ ڈالنے کے لیے پاکستان آئے تھے وہ اوورسیز پاکستانی جن کو آپ نے سبز باغ دکھائے تھے جن کے احساس آپ نے وعدے کیے تھے جو آپ کے لیے جہاز کا ٹکٹ لے کر 2018 کے الیکشن میں آئے تھے آج تم نے ان کو بے یار و مددگار چھوڑ دیا ہے ان کو تھڑپتا ہوا تکلیف میں مصیبت کو چھوڑ دیا ہے ہم حکومت پاکستان کی وزیراعظم کی اور پی ٹی آئی کے وزراء اور کابینہ کی اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ اس ظلم کا اس مجرمانہ غفلت کا اور اس استحصالی رویے کی مذمت کرتے ہیں اور اس کی مذمت کے لیے آج ہم نے اس احتجاجی مظاہرے کو منعقد کیا ہے میرے بھائیو وفاقی وزیر نے بیان دیا ہے کہ اس طرف سے جہاز خالی جائے گا اور اس طرف سے اوورسیز پاکستانیوں کو لائے گا تو خالی جہاز کا کرایہ بھی اوورسیز پاکستانی دیں گے کیا یہ پی آئی اے وزراء کے لیے ہے کیا یہ اس لیے ہے کہ وزیراعظم اور اس کی اہلیہ سرکاری خرچ پر عمرہ اور بیرون ملک کے ٹور اس کے اوپر لگائے پی آئی اے پاکستانیوں کا ہے اور پاکستانیوں میں سب سے زیادہ حق اس کے اوپر اوورسیز پاکستانیوں کا ہے وفاقی وزیر ہوا بازی غلام سرور خان کا یہ بیان یہ اوورسیز پاکستانیوں کی زخموں پر نمک پاشی ہے یہ لوٹ مار ہے یہ ڈاکہ ہے یہ استحصال ہے اور وفاقی وزیر کی اس بیان کی میں مذمت کرتا ہوں اور مطالبہ کرتا ہوں کہ وفاقی وزیر اس بیان کو واپس لے اور اوورسیز پاکستانیوں سے معافی مانگے میرے بھائیو کہتے ہیں کہ یہ نائٹ آپریشن شروع کرے گا پی آئی اے کی فلائٹ آپریشن سے 10 سال میں بھی 90 لاکھ اوورسیز پاکستانی یہ پاکستان نہیں آ سکتے 30 لاکھ سے زائد اوورسیز پاکستانی میرے پختون بھائی ہیں خیبر پختونخوا سے تعلق رکھنے والے ہیں پی آئی اے کے آپریشن سے نہیں آ سکتے چاہیے یہ کہ جو ایئر عربیہ ہے
इत्तेहाद है, अमारात है, खतर एयरवेज है, इन तमाम एयर कंपनियों ने पेशकश की थी कि हम रोजाना 5000 पाकिस्तानियों को उठाएंगे और पाकिस्तान ले जाएंगे, लेकिन हुकूमत पाकिस्तान ने उस पेशकश को मुस्तरद किया। क्यों? इसलिए कि पीआईए के टिकट पे लूटमार कर रहे हैं, दूसरे कंपनियों को मौका नहीं दे रहे, लूटमार करना चाहते हैं, डबल पर टिकट बेच रहे हैं और फिर वही टिकट ब्लैक में 5 गुना और 6 गुना पर फरोख्त हो रहे हैं। इस वजह से एयर अरेबिया को, सऊदी एयरलाइन को, इत्तेहाद एयरलाइन को, इमारात एयरलाइन को और उसके साथ साथ खलीज कुमारी के दूसरे एयरलाइन को ये मौका नहीं दे रहे कि ओवरसीज पाकिस्तानियों को खलीज कुमालिक से और मलेशिया से उठा के पाकिस्तान लाए। हम इसकी मजम्मत करते हैं और मुतालबा करते हैं कि तमाम एयरलाइन जो इंटरनेशनल है उनसे रिक्वेस्ट की जाए, उनको मौका दिया जाए कि वो ओवरसीज पाकिस्तानियों को उठाए और पाकिस्तान जल्द अज जल्द इज्जत के साथ पहुंचाए। हमारा तीसरा मुतालबा ये है कि ये जो ओवरसीज पाकिस्तानियों ने रजिस्ट्रेशन की है टिकट के लिए, 3-3 माह पहले रजिस्ट्रेशन की है और खलीज के सख्त गर्मी में कई कई दिन घंटों खड़े होकर उन्होंने ये रजिस्ट्रेशन की है, वो रजिस्ट्रेशन कहाँ है? उस रजिस्ट्रेशन पर किसी को टिकट नहीं मिल रहा। जो सफीर की मुट्ठी गर्म करे, जो पीटीआई की लीडरशिप के जेबों के अंदर पैसे डाले, सिर्फ उन्हीं को टिकट मिलता है। इसलिए नाकाम हुकूमत, नाकाम हुकूमत, रिश्वतखोर हुकूमत, रिश्वतखोर हुकूमत। इसलिए मैं मुतालबा करता हूँ कि जिन लोगों ने कंप्यूटराइज रजिस्ट्रेशन की है पाकिस्तान के सफारतखानों में, उस रजिस्ट्रेशन को पब्लिक किया जाए, उसे सफारतखानों के गेट पर भी लगाया जाए, उसे व्हाट्सएप ग्रुपों में और सोशल मीडिया पर पब्लिक किया जाए ताकि सबको पता चले कि उनकी बारी कब आएगी और उनका टिकट हासिल करने का नंबर कौन सा है। और ये जो ब्लैक में टिकट फरोख हो रहे हैं 400 से लेकर 450 रियाल पर सऊदी अरब से एक टिकट मिलता था, अब 3000 रियाल पर मिल रहा है, 3000 रियाल पर मिल रहा है। ये जुल्म है, ये ओवरसीज पाकिस्तानियों के जेबों के ऊपर डाका है। फौरी तौर पर इस डाके को, जिसके अंदर पीटीआई की सेंट्रल लीडरशिप और वफाकी काबीना के लोग बड़े हुए से, ओवरसीज पाकिस्तानियों के जेबों पर इस डाके को रोका जाए। और एयर टिकट के अंदर आपने इंडस्ट्री कंस्ट्रक्शन को रिलीफ दे दी, आपने 1200 अरब रुपए का दूसरा पैकेज दिया। हम ये मुतालबा करते हैं, आज का ये मुजाहिरा मुतालबा करता है कि 50% डिस्काउंट पर ओवरसीज पाकिस्तानियों को टिकट दिया जाए। मेरे खैबर पख्तूनख्वा के जो 30 लाख पख्तून हैं, वो मजदूरकार हैं, वो दुकानों के ऊपर काम करते हैं, वो गाड़ियां चलाते हैं, वो फार्मिंग करते हैं, गुज़श्ता 3 माह से कारोबार बंद है, उनके ऊपर घरों के किराए कर चल चुके हैं, उनके पास खाने पीने के पैसे नहीं है। हुकूमत का फर्ज है कि मुश्किल के इस घड़ी में 50% डिस्काउंट पर और 50% रियायत पर ओवरसीज पाकिस्तानियों को एयर टिकट में पैकेज ले, मालियाती पैकेज ले और कम कीमत पर उनको टिकट मुहैया की जाए। और जो लोग बीमार हैं, 60 साल की उम्र के ओवरसीज पाकिस्तानी, दिल के मरीज हैं, शुगर के मरीज हैं और वो वहां पड़े हुए हैं, मजदूर बेरोजगार हो चुके हैं, सबसे पहले खवातीन को लाया जाए। 50 और 60 साल के जो ओवरसीज पाकिस्तानी बीमार पड़े हैं अपने ढेरों के अंदर, उनको लाया जाए और उसके बाद मेरठ के ऊपर दूसरे लोगों को लाया जाए। एक और जुलम ओवरसीज पाकिस्तानियों के साथ यह किया जाता है कि एयरपोर्ट पर, पाकिस्तान के एयरपोर्ट पर उनको लूटा जाता है। 5000 रुपए 24 घंटे की करंटीना सेंटर का उनसे चार्जेस किए जाते हैं, ये जुल्म है। वो बेचारे बेरोजगार हो चुके हैं, उनके पास किराया नहीं, उनके पास खाने पीने के लिए खर्च नहीं है और तुम पाकिस्तान के एयरपोर्ट पर उनको ठंडे पानी का गिलास देने के बजाय 24 घंटों के लिए 5000 रुपए उनसे चार्ज करते हो। मैं हुकूमत से कहता हूँ, हम सियासत नहीं करना चाहते, हुकूमत को अगर जरूरत है हमसे राबिता करें। अल खिदमत फाउंडेशन तमाम एयरपोर्ट्स पर मुफ्त करंटीना सेंटर जो ओवरसीज पाकिस्तानियों को देंगे इंशाल्लाह। पाकिस्तानी पाकिस्तान जिंदाबाद। मेरे भाइयों, डेड बॉडीज पड़े,
200 سے زائد ڈیڈ باڈیز نہیں آتے ہیں، وہ لوگ جو کرونا سے نہیں اپنی کسی اور بیماری سے فوت ہو گئے ہیں، 200 سے زائد ڈیڈ باڈیز صرف سعودی عرب میں پڑے ہیں، حکومت اس کو کولڈ اسٹوریج میں نہیں لے جانا چاہتی، یہ لوگ فلائٹ بھی مہیا نہیں کرتے، انہوں نے اپنے کمروں میں اے سی لگا کر اور اس کے ارد گرد برف رکھ کر اپنی میتوں کو سامنے رکھا ہے۔ میں عمران خان سے پوچھتا ہوں، وزیر اعظم صاحب، اوورسیز پاکستانیوں کو، اوورسیز پختونوں کو کس جرم کے سزا دے رہے ہو؟ اس جرم کا کہ انہوں نے پی ٹی آئی کا ساتھ دیا تھا، اس جرم کا کہ انہوں نے آپ سے محبت کا اظہار کیا تھا۔ میرے پختون مسافروں مزدوروں کی توہین تو ہو رہی ہے، لیکن اس بے غیرت حکومت میں میرے پختونوں کی لاشوں کی بھی سعودی عرب اور امارات کے اندر توہین ہو رہی ہے۔ میں وزیر اعظم صاحب سے کہتا ہوں، وزیر اعظم صاحب، پختونوں کے ساتھ ہونے والی اس توہین آمیز، ان کے لاشوں کے ساتھ ہونے والے اس توہین آمیز سلوک کا بدلہ جماعت اسلامی خیبر پختونخوا انشاءاللہ لے گی، ایک ایک ظلم کا اور جبر کا بدلہ اس حکومت سے انشاءاللہ ہم لیں گے۔ ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں اس احتجاجی مظاہرے کے ذریعے سے کہ ان تمام ڈیڈ باڈیز کو، ان تمام نیتوں کو فوری طور پر چارٹر طیاروں کے ذریعے سے پاکستان منتقل کیا جائے، تاکہ عزت و احترام کے ساتھ ان لاشوں کی اپنے علاقوں میں تدفین ہو سکے۔ میرے بھائیوں، وہاں لوگ بیمار ہیں، کرونا کی وجہ سے، بے روزگاری کی وجہ سے نفسیاتی مریض بھی بن چکے ہیں، ہسپتالوں کے اندر وہاں جگہ نہیں ہے، اوورسیز کو امارات کے اندر، ملیشیا کے اندر، سعودی عرب کے اندر اسپتالوں میں انٹرٹین نہیں کیا جاتا۔ میں حکومت سے مطالبہ کرتا ہوں کہ وہ ان ممالک پہ ڈاکٹروں کا وفد بھیجے، ڈاکٹروں کی ڈیلیگیشن بھیجے، اور میں پھر کہتا ہوں، حکومت کے پاس اگر ڈاکٹر نہیں ہے تو ہم سے رابطہ کرے، ہم الخدمت فاؤنڈیشن کے ڈاکٹر اور نرسز ان کو پرووائڈ کریں گے، ان کو آپ انتظام کر لیں، وہاں بھیجے، تاکہ وہاں جو ڈیروں کے اندر ہمارے پختون، ہمارے اوورسیز غریب پاکستانی بیمار پڑے ہیں، ان کا علاج معالجہ ہو سکے اور ان کے دوائی کا انتظام ہو سکے۔ میرے بھائیو، میں یہ بھی مطالبہ کرتا ہوں، اس رمضان کے اندر ہم نے گھروں میں اپنا رمضان گزارا، لیکن اوورسیز پاکستانی وہ افطاری کے لیے قطار میں کھڑے ہو کر خیراتی اداروں سے افطاری لیتے تھے، کوئی پیسے کسی کے پاس نہیں ہے، گھروں کے کرائے نہیں ہے۔ اس رمضان میں میرے اوورسیز پختون بھائی وہ سعودی عرب اور امارات میں قطاروں کے اندر کھڑے ہو کر خیراتی اداروں سے، لنگر خانوں سے اپنے لیے افطار وصول کرتے تھے۔ میں مطالبہ کرتا ہوں، 200 درہم اور 200 ریال یہ گزارا الاؤنس تمام اوورسیز پاکستانیوں کو دے۔ پاکستان کے خزانے پر جہانگیر ترین کا حق صرف نہیں ہے، پاکستان کے خزانے پر علیم خان کا حق نہیں ہے، پاکستان کے خزانے پر صرف خسرو پختیار کا حق نہیں ہے، پاکستان کے خزانے پر پی آر ٹی کے خالق پرویز خاطر کا حق نہیں ہے، پاکستان کے خزانے پر اوورسیز پاکستانیوں کا بھی حق ہے۔ تمام اوورسیز پاکستانیوں پر 200 درہم 200 ریال یہ گزارا الاؤنس دیا جائے، تاکہ وہ لوگ وہاں جب تک نہ آ سکے اپنے کھانے پینے کا انتظام کر سکے۔ اور میں حکومت سے بھی مطالبہ کرتا ہوں اس احتجاجی مظاہرے کے توسط سے کہ سعودی عرب میں جو سفیر بیٹھا ہوا ہے وہ ڈاکو ہے، ڈاکو وہ پختونوں کا دشمن ہے۔ سعودی عرب میں پاکستان کے سفیر کو فیل فور پر طلب کیا جائے، فیل فور پر طلب کیا جائے، اور سفارت خانے کے اکاؤنٹ کی آڈٹ کی جائے نیب کے ذریعے سے۔ بڑے چور جو ہیں وہ سعودیا کے سفارت خانے میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور میں وزیر اعظم سے کہتا ہوں، وزیر اعظم صاحب، تم تو شہزادہ سلمان کے ڈرائیور بنتے تھے، ڈرائیور، اور تم کہتے تھے کہ شہزادہ سلمان پاکستان کا سعودی عرب میں سفیر ہے۔ وزیر اعظم صاحب، اپنے سفیر صاحب کو فون کر لو، میرے پختون تکلیف میں ہے، میرے پاکستانی تکلیف میں ہے، کہاں گیا تمہارا شہزادہ سلمان، کہاں گیا تمہارا شہزادہ محمد بن سلمان، کہاں گیا تمہارا وہ سفیر، کہاں گیا وہ شہزادہ جس کے ڈرائیور بننے پر تم فخر کا اظہار کرتے تھے۔ آج سعودی عرب کے اسپتالوں میں، سعودی عرب کے سفارت خانے میں، سعودی عرب کے دوسرے اداروں میں اوورسیز پاکستانیوں کے لیے اور غریب پختونوں کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ اس لیے ہم یہ مطالبہ کرتے ہیں
کہ سعودی عرب میں پاکستان کے سفیر کو برطرف کیا جائے اور میں اپنی گفتگو کو سمیٹتے ہوئے کہوں گا 24 گھنٹے سفارت خانہ یہ کتنا ظلم ہے سفارت خانوں کو تالے لگے ہیں سفیروں نے اپنے موبائل بند کر دیے ہیں لینڈ لائن ایک طرف رکھا ہے کوئی ملنے کے لیے تیار نہیں ہے فون اٹینڈ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے ان بیچاروں کے پاس نیتیں پڑی ہیں ان کے پاس لاشیں پڑی ہوئی ہیں وہ بیمار ہیں وہ بھوکے ہیں وہ تکلیف میں ہیں اور سفارت خانوں نے تالے لگائے ہیں سفارت خانوں سفیروں نے فون بند کر دیے ہیں لینڈ لائن ایک طرف رکھا ہے 24/7 ہفتے کے 24 گھنٹے ہر دن یہ سفارت خانے کھلے رکھے جائے عملہ بڑھا دیا جائے اور 24 گھنٹے دروازے بھی کھلے ہوں ٹیلی فون بھی آن ہوں تاکہ میرے ان غریب پاکستانیوں کی جو تکلیف ہے اور جو درد ہے اس کی دادرسی وہ ہو سکے میرے بھائیوں چائنا میں پاکستان کے بچے ہیں اسٹوڈنٹ کرغزستان میں پاکستان کے بچے ہیں اسٹوڈنٹ مجھے اس دن مصر جامعہ ازہر سے پاکستانی طلبہ نے فون کیا کہ جہاز آ رہا ہے اور اس جہاز میں ہاکی کے کھلاڑیوں کو لے جانا ہے اور اس جہاز میں 50 سیٹیں خالی ہیں اور ہم 35 طلبہ ہیں جامعہ ازہر میں جس میں اکثریت پختونوں کی ہے اس جہاز میں ہمیں موقع دیا جائے حکومت نے کہا ہے کہ 40,000 روپے ٹکٹ ہے 2,00,000 روپے دو گے تو ان خالی سیٹوں پہ 50 خالی سیٹوں پہ 35 طلبہ واپس جا سکتے ہیں یہ ظلم ہے یہ حکومت اپنے عوام کو لوٹ رہی ہے یہ غریب طلبہ کو لوٹ رہی ہے تو میں جو چائنا میں جامعہ ازہر میں کرغزستان میں دنیا کے دوسرے ممالک میں جو طلبہ ہیں جن کو اسکالرشپ بھی نہیں مل رہا جن کے پاس کوئی پیسہ نہیں ہے جو مزدوری اور کمانے کے لیے نہیں پڑھنے کے لیے گئے ہیں ان کو فوری طور پر پاکستان لائے جائے اور آخری بات کر کے اپنی گفتگو سمیٹوں گا میں اوورسیز پاکستانیوں سے کہتا ہوں یہ جو آج لوگ آئے ہیں اپنی جانوں کو خطرے میں ڈال کر کرونا کا مقابلہ کر کے پشاور شہر کے جماعت کے کارکنان یا آپ لوگوں کی درد اور تکلیف میں آپ سے شرکت کے لیے آئے ہیں آپ کے آواز کو حکمرانوں کی ایوانوں تک جو قبرستان بن چکے ہیں ان تک پہنچانے کے لیے آئے ہیں جماعت اسلامی اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ ہیں ہم آپ کے ساتھ ہیں انشاءاللہ جب تک ایک ایک اوورسیز پاکستانی کی جب تک میرے ایک ایک پختون اوورسیز کی مسائل حل نہیں ہوتے جماعت اسلامی اپنی جدوجہد جاری رکھے گی ہم انشاءاللہ سینٹ کے فلور پر بھی پہلے بھی آواز اٹھایا ہے سینٹ کے فلور پر بھی آواز اٹھائیں گے قومی اسمبلی میں صوبائی اسمبلی میں ٹی وی ٹاک شوز میں پریس کلب کے اندر اور اسی طرح سڑکوں پر بھی آپ لوگوں کے لیے نکلیں گے آپ لوگوں کے لیے آواز اٹھائیں گے حکومت کو اس ظلم سے روکیں گے حکومت کو اس استحصال سے روکیں گے اور جب تک ایک ایک اوورسی پاکستانی جب تک میرا ایک ایک پختون بھائی جو بیرون ملک مزدوری کرتا ہے وہ عزت کے پاس ساتھ پاکستان واپس نہیں آتا ان کا مسئلہ حل نہیں ہوتا اس وقت تک جماعت اسلامی اپنی جدوجہد جاری رکھے گی میں حکومت سے کہتا ہوں یہ وزیراعلیٰ نے آج کہا ہے لوگوں کو بیوقوف بنا رہے ہو کہ آج پہلی فلائٹ آئے گی دوسری 3 کو آئے گی اور تیسری 6 تاریخ کو آئے گی کرونا کی وجہ سے ایک سیٹ پہ مسافر کو بٹھاتے ہیں ایک سیٹ خالی چھوڑتے ہیں سوشل ڈسٹینس کی وجہ سے اس رفتار سے تو 10 سال تک تم میرے پختون بھائیوں کو نہیں لا سکتے یہ ڈرامہ نہیں چلے گا ہم نے تو صرف ایک مظاہرے کی کال دی اور تم نے اعلان کر دیا کہ باچا خان ایئرپورٹ کھول رہے ہیں ہم اور ہفتے میں اور 3 دنوں میں ایک فلائٹ شروع کر رہے ہیں ہم رکنے والے نہیں ہیں میں حکومت سے کہتا ہوں باچا خان ایئرپورٹ پشاور کو مستقلا کھولا جائے صرف پی آئی اے کے لیے نہیں تمام انٹرنیشنل ایئر لائنز کے لیے اور تمام انٹرنیشنل ایئر کمپنیوں کو کے لیے اور تمام کمپنیوں کو انوالو کیا جائے کہ وہ پشاور کے باچا خان ایئرپورٹ پہ ہمارے پختونوں کو لے آئے اگر تم یہ ظلم روکو گے نہیں اگر صوبائی اور وفاقی حکومت یہ ظلم روکے گی نہیں انشاءاللہ یہ مظاہرے جاری رہیں گے 3 دن کا الٹیمیٹم ہے 3 دن کے بعد انشاءاللہ آئندہ احتجاج کا کال دیں گے مزید مظاہروں کی کال دیں گے ہمیں پتہ ہے کہ کرونا ہے ہمیں پتہ ہے کہ ہماری زندگیوں کو خطرہ ہے لیکن ہم اپنی پاکستانیوں کے لیے نکلیں گے ہم اپنے اوورسیز پختون بھائیوں کے لیے نکلیں گے ہم ان کے دکھ اور درد کو ختم کرنے کے لیے اپنی جدوجہد کو کریں گے اور انشاءاللہ اس جدوجہد کو لوج گلین تک پہنچائیں گے بہت شکریہ جزاک اللہ خیر